الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، فإنما نحن به وله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، والأرض فرشناها فنعم الماهدون، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين. اور آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور ہم اس میں مزید وسعت کرنے والے، اور زمین کو ہم نے بچھونا بنایا اور ہم بہترین بچھونا بنانے والے ہیں، اور ہر چیز کو ہم نے جوڑا جوڑا بنایا،
تاکہ تم اس سے نصیحت حاصل کرو، پس تم سب دوڑ پڑو اللہ کی طرف، میں تمہارے لیے اس کی طرف سے واضح طور پر ڈرانے والا ہوں، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ بنانا، میں اس کی طرف سے تمہاری طرف واضح طور پر ڈرانے والا ہوں۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ کریم نے جس امتحان کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے اس کا خلاصہ اس آیت کے اندر موجود ہے، اور خلاصہ یہ ہے کہ ہر طرف سے منہ موڑ کر ایک اللہ کے ہو جاؤ، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کریم نے جتنا بھی تفصیلات اور جزیات کے ساتھ دین دے کر بھیجا ہے، وہ ساری کی ساری تفصیلات، وہ ساری کی ساری جزیات، وہ دراصل انسان کو ہر چیز سے دور اور اللہ کے قریب کر دینے والی۔ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی بات، آپ کا بتایا ہوا ضابطہ، اس کا تفصیلی جائزہ لیا جائے تو دو ہی تو چیزیں اس میں، کچھ چیزوں سے منع کیا ہے، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، وہ چیزیں ہیں جن کو نہ کرنے کا حکم ہے، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو کرنے کا حکم دیا۔ جن کو کرنے کا حکم دیا ہے وہ بھی اتنی ہی اہم ہیں جتنی کہ وہ چیزیں جن کو نہ کرنے کا حکم دیا۔ اس کو امام غزالی اور دیگر جو ائمہ ہیں اور مختلف اسلاف ہیں، انہوں نے اپنے اپنے طور پر اس کو بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک نیکی ہوتی ہے جو مثبت نیکی ہے، جو کرنے کے کام، ایک نیکی وہ ہے جو نہ کرنے کے کام، نہ کرنے کا کام نہ کیا جائے تو یہ بھی نیکی ہے، کرنے کا کام کیا جائے تو یہ بھی نیکی ہے، اور اگر نہ کرنے والا کام کر لیا جائے تو یہ گناہ ہے، اور کرنے والا کام نہ کیا جائے تو یہ بھی گناہ ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا ہے، یہی تو فرمایا ہے کہ یہ کام کر لو اور ان کاموں سے بچ جاؤ۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز تمہیں دی ہے وہ لے لو، اور جس چیز سے منع کیا اس سے رک جاؤ۔ گویا یہ جو دوڑ لگانی ہے، یہ جو ففروا الی اللہ کا سبق ہے، یہ جو اللہ کا حکم ہے، زندگی تو وہی ہے، زندگی تو تبدیل نہیں ہونی۔ آپ اگر اللہ کی طرف دوڑیں گے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گھر چھوڑ کے دوڑ جاؤ، عیسائیت کی طرح اپنے سارے ذمہ داریوں سے فرار حاصل کر کے غاروں میں جا کے پناہ لے لو، یہ نہیں اللہ تعالی مطالبہ فرما رہا۔ رہنا انہی گھروں میں ہے، انہی ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے، یہی معاشرت ہے، یہی معیشت ہے، اسی میں رہنا۔ لیکن فرق کیا ہے، ایک نے اللہ سے ڈر کر رہنا ہے اور اس نے ہر چیز سے بھاگنا ہے، اور بھاگنا کس طرف ہے کہ میں اللہ کی ناراضگی سے بچ کر اللہ کی رضامندی کی طرف چلا جاؤں، اور دوسرا وہ ہے اس کو پرواہ کوئی نہیں، وہ اس کو موج لگی ہوئی ہے، وہ چین کی بانسری بجا رہا ہے، مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، زندگی بڑی چین سے بڑے آرام سے گزر رہی ہے، اس کو کوئی مسئلہ اس بات سے نہیں ہے کہ کوئی چیز کتنی خطرناک ہے، چاہے کوئی لشکر حملہ کرنے والا ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال یہ بھی عطا فرمائی کہ جیسے کوئی حملہ کرنے والا لشکر آیا پڑا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسے ڈرا رہے ہیں، کوئی ڈرتا ہی نہیں۔ ففروا الی اللہ، بھاگو، نکلو، انی لکم منہ نذیر مبین، میں تو اللہ کی طرف سے تمہیں واضح طور پر ڈرانے والا۔ اب وہ جو ڈوز اور ڈونٹس ہیں، وہ جو کرنے والے کام ہیں، جو نہ کرنے والے کام ہیں، نہ کرنے والے کام کو نہ کرنا بھی نیکی ہے،
یہ منفی نیکی ہے، آپ کچھ بھی نہیں کر رہے لیکن گناہ بھی نہیں کر رہے، تو اس کا مطلب ہے نیکی کا ایک حصہ تو آپ کر رہے ہیں، آپ کا دل کرتا ہے گناہ کرنے کو، آپ نہیں کرتے، کیوں نہیں کرتے؟ کہیں میرا اللہ ناراض نہ ہو جائے، گویا آپ نے ایک چیز سے فرار اختیار کر لیا، کس طرف؟ اللہ کی طرف۔ اب ایک طرف سے فرار اختیار کرنا ہے، دوسری طرف جانا ہے، گویا جس دن آپ نے گناہ کے کام چھوڑ دیے آدھا کام تو اسی دن ہو گیا، آدھا فاصلہ تو اسی دن طے کر لیا۔ پہلے سوچے تو صحیح، میں بھاگوں کدھر جاؤں؟ راستہ کوئی ہے؟ ایک ہی راستہ، کوئی اور راستہ؟ پریشانیاں، مسائل، مغلوبیت، ضرورتیں، احتیاجات، انفرادی، اجتماعی، کوئی ایک مسئلہ ہے؟ نہ کوئی مولوی حل کرتا ہے، نہ کوئی افسر حل کرتا ہے، نہ کوئی رشتہ دار حل کرتا ہے، جس پہ ڈیپینڈ کریں اس سے بڑی مایوسی کوئی کہیں ہوتی نہیں ہے۔ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ جس کے اوپر انسان انحصار کرتا ہے کہ شاید یہ میرے کام آ جائے گا، نہیں آتا۔ اس لیے کہ مومن کو اللہ نصیحت دینا چاہتا ہے کہ تیرے کام بنانے والا صرف اللہ ہے، ففروا الی اللہ، سجدہ تو کرو۔ اور یہ حدیث میں بار بار آپ کے سامنے رکھتا ہوں، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے بعد اس کائنات کی سب سے بزرگ ہستی ہیں اور مخلوقات میں سے سب سے اعلیٰ ہیں، ان کو بھی جب کبھی مسئلہ ہوتا تو مسائل تو ہر ایک کو ہوتے ہیں، صحابی کہتا ہے اذا حذبہ امر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی مسئلہ ہوتا تھا، کوئی بھی معاملہ درپیش ہوتا تھا، کوئی پریشانی، کوئی مشکل، کوئی مہم، کوئی بھی معاملہ، صلی، آپ نماز پڑھنا شروع کر دیں۔ کبھی دیکھو تو صحیح اس طرح کر، یہ ہے ففروا الی اللہ، کہ اللہ میں نے ہر ایک سے منہ موڑا، اللہ میں نے سب کو چھوڑ دیا۔ لیکن اس میں جب چھوڑتے ہیں، آپ نے اگر یہ فرار اختیار کرنا ہے، اگر یہ دوڑ لگانی ہے، تو آپ کو وہ فکسڈ پوائنٹ طے کرنے پڑیں گے کہ کہاں سے آپ نے بھاگنا ہے، کہاں تک پہنچنا ہے۔ آپ کی جو سٹارٹنگ پوائنٹ اس ریس کا کون سا ہے اور اینڈ پوائنٹ کون سا ہے، کہاں سے بھاگنا ہے، کہاں پہنچنا ہے، کبھی ذہن میں اس فرار کا، اس دوڑ کا، ففروا الی اللہ، بھاگو، کبھی خیال کیا ہے کہاں سے بھاگنا ہے، کہاں پہنچنا؟ ظاہر ہے یہ فزیکلی اپنا گھر چھوڑ کے کہیں نہیں بھاگنا، اسی زندگی کو مینج کرنا ہے، اسی زندگی کو اللہ کی ناراضگی سے بچا کر اللہ کی رضا مندی والی بنا، بس اتنی سی بات ہے۔ اگر آپ نے یہ طے کر لیا یہ مقصد، تو پھر آپ چین سے رہ نہیں سکتے، پھر آپ اس ماحول سے بھی بیگانہ ہو کر زندگی نہیں گزار سکتے، اس لیے کہ اس مقصد میں جو بھی چیز رکاوٹ بنے گی۔ دیکھیں ایک دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکھائی، لمبی دعا ہے، جامع دعاؤں میں سے ہے، اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وبین معاصیک، اللہم من طاعتک ما تبلغنا به جنتک، ومن الیقین ما تهون به علینا مصائب الدنیا، ومتعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احییتنا واجعله الوارث منا، اللہم اجعل ثارنا علی من ظلمنا وانصرنا علی من عادانا، اللہم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا، اللہم لا تسلط علینا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا۔ پتہ اس کا کیا معنی؟ اللہ ہمیں اندر کوئی خشیت عطا فرما دے، کوئی ایسا جذبہ دے دے، اللہم اقسم لنا من خشیت۔ مقسم کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ تھوڑا سا اللہ ہمیں اپنی خشیت ہی دے دے، جو ہمیں اس سفر کو، ہمارے اس سفر کو آسان کر دے،
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك. اللہ ایسی خشیت عطا فرما، ایسا جذبہ دے دے، تھوڑا سا ڈر دے دے جو ہمارے اور ہمارے گناہوں کے درمیان پردہ بن جائے. ہم گناہوں کی طرف جانا چاہیں تو اللہ اتنا تو ڈر دے دے، اتنا سا دے دے کہ ہم گناہوں کی طرف جانا چاہیں تو اللہ وہ پردہ بن جائے. ہم تو کمزور ہیں نا، ہم بچ نہیں سکتے. پھر اندر نفس بیٹھا ہوا ہے دشمن، گناہوں کی طرف لے جانے والا. پھر باہر ابلیس اور اس کے لشکر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہر وقت اس کوشش میں ہے کہ یہ گناہ کی طرف چلا جائے. اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وبین معاصی. اللہ کچھ تھوڑی سی خشیت اپنی عطا فرما دے. ایک ذرہ بھی اللہ کی خشیت کا مل گیا نا، کام بن گیا. ما تحول به بیننا وبین معاصی، اللہ ہمارے درمیان اور تیری نافرمانی کے درمیان اللہ وہ آڑ بن جائے، ہم ادھر جانا چاہیں جا ہی نہ سکے. اللہ اکبر. ومن طاعتک، یہ دیکھیں ایک منزل یہ ہے کہ ہم گناہوں سے بچ جائیں. تو دعا کا پہلا حصہ یہ ہے کہ اللہ جدھر سے بھاگنا ہے نا اللہ اس سے بچا لے. اور میں بچ نہیں سکتا، تیری توفیق کے بغیر میں کیسے بچوں. اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وبین معاصیک. اور دوسرا حصہ جو بھاگ کے جانا ہے وہ کدھر جانا ہے؟ ومن طاعتک، اللہ اپنا حکم ماننے کی توفیق عطا فرما. یہ دوسرا حصہ ہے. ما تبلغنا به جنتک، اللہ اتنا تو اپنا حکم ماننے کی توفیق عطا فرما جو ہمیں کھینچ کے جنت میں لے جائے، اتنا تو عطا فرما دے. ہم کمزور لوگ ہیں لیکن اتنا عطا فرما جو لے جائے ہمیں. ومن طاعتک، یہ ہے ففروا الی اللہ، اللہ خشیت عطا فرما کہ ہم ادھر نہ جائیں جس سے تو نے اور تیرے نبی نے روکا ہے. جہاں نافرمانی ہوتی ہے اللہ وہاں نہ جائیں، اور تھوڑی سی اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرما دے جو ہمیں جنت میں پہنچا دے. یہ ہے سفر ففروا الی اللہ کا، مکمل ہو گیا. آپ نافرمانی سے بچ گئے، اطاعت کی زندگی گزارنا شروع کر دی، سفر مکمل ہے، منزل پہ پہنچ گئے. ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک، سفر مکمل ہے. لیکن یہ سفر کٹھن ہے، سفر بڑا مشکل. ففروا الی اللہ کا سفر آسان تھوڑی، یہ چین سے تھوڑی. جس نے یہ سفر شروع کیا اس پر مصیبتیں آن پڑیں، مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے اندر جتنا ایمان ہوتا ہے اتنی مصیبتیں اس کے اوپر آتی، اور فرمایا سب سے زیادہ مصیبتیں میرے اوپر آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. جو اشرف المخلوقات انسانوں میں سے اشرف الانبیاء بھی ہیں، نبیوں میں بھی سب سے اشرف. فرمایا ہر نبی کو آزمایا گیا لیکن جتنا آزمایا مجھے گیا ہے، جتنی مصیبتیں میرے اوپر آئی ہیں، جتنا ابتلاء میں مجھے ڈالا گیا ہے کسی اور کو بھی نہیں ڈالا، کسی نبی کو بھی نہیں ڈالا. اور پھر آپ نے فرمایا اسی سے آپ اندازہ کر لیا کریں کہ ہر شخص کو اس کے ایمان کے مطابق. کیوں چلا ہے نا، ففروا الی اللہ کیا ہے، بھاگا جا رہا ہے. بدبخت شیطان ابلیس اس کے لشکر کیسے برداشت کریں گے کہ یہ بھاگا جائے اور جنت میں داخل ہو جائے. تو مانگتا ہے اللہ میں معصیت سے بچ جاؤں، اللہ اطاعت عطا فرما دے میں جنت تک پہنچ جاؤں. تو نے یہ سفر شروع کیا، ساری دنیا کے سارے لشکر تیرے دشمن ہو گئے. سفر شروع کر کے تو دیکھ، وگرنہ چین کی بانسری ہے، وگرنہ چین ہی چین ہے. پریشانی تب ہے جب آپ نے یہ سفر شروع کر دیا. سفر کٹھن ہے. اللہ وَمِنَ الْيَقِينِ مَا تُحَوِّنُ بِهِ عَلَيْنَا مَصَائِبَ الدُّنْيَا، اللہ اس کٹھن سفر میں جتنی مشکلات ہیں اس کو پھر جھیلنے کے لیے یقین بھی عطا فرما دے. یقین بھی ایسا عطا فرما کہ پھر جو مرضی ہوتا رہے میری منزل میرے سامنے ہو، پھر میں دنیا کی مصیبتیں جھیلنے کے قابل ہو جاؤں.
ومن اليقين، اللہ ایسا یقین عطا فرمائے. ما تحون به علینا مصائب الدنیا، اللہ دنیا کی مصیبتیں میں اکیلا، میرے پاس کوئی طاقت نہیں ہے کہ مصیبتیں جھیل سکوں. وہ بھی اللہ، جانا کدھر ہے؟ ففروا الی اللہ، اور راستہ ہی کوئی نہیں. اللہ کرے گا تو ہو جائے گا، وہ نہیں کرے گا تو کچھ بھی نہیں ہوگا. ساری دنیا کرنا چاہے نہیں کر سکتی، یہی تو عقیدہ ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی عقیدہ سکھایا تھا کہ بیٹے، ساری دنیا تیرا فائدہ کرنا چاہے، اللہ نہ چاہے تو ساری دنیا مل کے بھی تیرا فائدہ نہیں کر سکتی، اور اگر ساری دنیا تیرا نقصان کرنا چاہے، اللہ نہ چاہے تو وہ تیرا نقصان نہیں کر سکتی. تو ہمارے پاس اور ہے کیا؟ اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں. اللہ اکبر. بمن الیقین ما تحون به علینا مصائب الدنیا، اللہ دنیا کی یہ جو مصیبتیں، اس سفر، اس کٹھن سفر کی جتنی مشکلات ہیں، اللہ وہ تیرے عطا کردہ یقین کے بغیر گزرنی مشکل ہے، جھیلنی مشکل ہے، تو عطا فرما. اللہ یہ جو میرے آنکھیں ہیں، یہ میرا جو کان ہے، یہ میری جو جتنی فیکلٹیز، جتنی جو استطاعتیں تو نے عطا فرمائی ہیں، جتنی طاقتیں، صلاحیتیں تو نے عطا فرمائی، اللہ ان کو بھی تو اسی طرف لگا لے. وَمَتَّعْنَا بِأَسْمَائِنَا وَأَبْصَارِنَا وَقُوَّاتِنَا مَا حَيَّيْتَنَا، اللہ میری زندگی ایسی بنا دے کہ میرا دل، دماغ، آنکھیں، کان، سب کچھ، ساری قوتیں جب تک میری زندگی ہے، ان سے میں دین کے معاملے میں، اس سفر میں فائدہ اٹھانے والا بنا. یہ سارے کے سارے میرے معاون ہو جائیں، اللہ اکبر. اور جب میں مر جاؤں نا، تو جو کچھ میں نے دنیا میں کیا ہے اس کا بدلہ مجھے ملے، یہ سارے کے سارے میرے لیے مفید ہو جائیں میرے مرنے کے بعد، اللہ اکبر. پھر اللہ درمیان میں کئی لوگ ظلم کریں گے، کئی مصیبتیں ہوں گی، کئی دشمن آئیں گے، اللہ اس کا مقابلہ بھی پھر تو نے کرنا ہے، میں نے کوئی نہیں کرنا. یعنی اندازہ تو کریں، یہ جو ففروا الی اللہ کا سفر ہے، یہ کوئی آسان سفر ہے؟ پھر چین نہیں ہوتا. جو معاشرہ، جو فرد اس راستے کا انتخاب کرتا ہے نا، کیونکہ راستہ اور ہے کوئی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا، جو بیٹھا رہ جائے گا. میں نے آپ کو مثالیں، دو احادیث میں نے پچھلے دو جمعات میں آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور دونوں مثالیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مثالیں دے کے سمجھایا. آج میں ایک اور حدیث آپ کے سامنے رکھوں گا، اس میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مثال دی. جو چین سے بیٹھنے والے ہیں نا، وہ اپنا بیڑا بھی غرق کر لیتے ہیں، وہ دوسروں کا بیڑا بھی غرق کر لیتے ہیں. جن کو فکر ہی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، جن کو فکر ہی نہیں ہے کہ جہاں بیٹھے ہیں یہاں خطرہ ہی خطرہ ہے، خطرات ہی خطرات ہیں، اور ان خطرات سے وہ دوڑتے ہی نہیں. اگر خطرہ محسوس کریں گے تو دوڑیں گے نا. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو کئی دفعہ میرے خیال میں نے عرض کی ہے، چھوٹا سا واقعہ، اللہ اکبر، کہ میرے، میں اسٹوڈنٹس کا ٹرپ لے کے گیا تھا، تو بہت لمبا سفر کر کے ہم کسی ایک جگہ سوئے، رات کو 2 بج گئے سوتے سوتے، سردیاں تھیں، اور ظاہر ہے فجر کے وقت سب نے اٹھنا تھا، اور سارے دن کا سفر کیا ہوا ہو، اور آپ سفر میں ہی 2 بجے رات کو سوئے ہوں، تو صبح فجر کے وقت اٹھنا ہوتا تو بہت مشکل ہے نا. تو ہم نے، خیر وہ جو ہمارے میزبان تھے ان کو ہم نے کہا کہ ہمیں اٹھا دیجیے گا، اس نے اٹھا دیا ہم سب کو، جگا دیا. تو سب جاگے، سب نے، 20-25-30 لوگ تھے، ہم سبھی اٹھے، الحمدللہ سب نے نمازیں پڑھی. لیکن ایک شخص جو تھا نا، اس کو جب انہوں نے جگایا نا، اٹھایا، اٹھو بھائی نماز کا وقت، اللہ اکبر، تو اس نے چھلانگ لگائی بستر سے، دور پھینکا رضائی کو، یوں دور پھینک کے چھلانگ لگا کے بستر سے باہر نکلا، اور بہرحال بعد میں سکون سے وضو کیا، چلے گئے. نماز پڑھ کے آئے نا تو
बाकी लड़कों ने उससे पूछा कि ये तुमने क्या किया, उठे तो हम सारे ही हैं लेकिन ये तुम्हारा उठने का अंदाज अजीबोगरीब है। अल्लाह, उसने कहा कि बात असल में यह है कि बिस्तर से उठना, थकावट भी हो सर्दी भी हो, फजर के लिए बिस्तर से उठना बड़ा मुश्किल काम। तो मुझे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान याद आता है कि जो सोया रह गया, जिसने एक नमाज जानबूझ के छोड़ दी, वो जहन्नम में जलेगा 80 हकब। हकब क्या है? वल्लाहु आलम। हकब से मुराद दिन है, हकब से मुराद साल है, हकब से मुराद सदी है, या हकब से मुराद कई जमाने हैं, वल्लाहु आलम, अल्लाह को मालूम है। बाज लोगों ने कहा है 80 सदियां, बाज ने कहा है 80 साल। इसका मतलब है अगर मैं सोया रह गया बिस्तर में तो ये आग है मेरे लिए। कहते जब ये तसव्वुर हो कि ये मेरे लिए आग है, तो आग से जब इंसान बाहर निकलता है तो वो तो फिर छलांग लगा के निकलता है ना। आग से को आराम आराम से थोड़ी निकलता है इंसान। अगर ये उसको एहसास हो जाए कि मैं जहां बैठा हूं वहां खतरा है, तो फिर लोग तो भागेंगे ना। अगर अल्लाह ना खास्ता यहां हमें कोई बता दे कि थोड़ी देर बाद छत गिरने वाली है, खतरा है, या यहां जमीन फटने वाली है, खतरा है, अगर खतरा पता चल जाए तो उसके बाद आराम आराम से थोड़ी लोग निकलते हैं, फिर उसके बाद ये दरवाजे छोटे पड़ जाते हैं, इतनी तेजी से लोग दौड़ते हैं। फिर्रू इलल्लाह, असल में खतरात से अमन की तरफ जाना है, कुफर से इस्लाम की तरफ जाना है, कुफर से ईमान की तरफ जाना है, निफाक से ईमान की तरफ जाना है, बद्यांती से दयानतदारी की तरफ जाना है, झूठ से सच की तरफ जाना है। ये तो अपनी जिंदगी का तर्ज अमल तब्दील करना है, और वो फौरन तब्दील करना है। अगर हमने ये बात समझ ली, अल्लाह अकबर, अगर ये समझ ली तो फिर अल्लाह की तौफीक से इंसान फौरन सफर शुरू करता है, फिर सोचता नहीं। सोच में पड़ गया तो वो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था कि मैंने तो डरा दिया है, मेरी मिसाल उस शख्स की है जिसने डरा दिया कि भाई लश्कर ने शाम को हमला कर देना, रात को जिसने निकलना है निकल जाओ। जिन्होंने अपना चैन छोड़ दिया, अपने बिस्तर छोड़े, फजर से पहले निकल गए, वो बच गए। और जिन्होंने सफर ही नहीं शुरू किया, बैठे रह गए, ओ खैर है, मौलवी तो एवं कहते रहते, मौलवी अंदर की, अल्लाह अकबर, बैठे रह गए। तो फरमाया उनके ऊपर फिर हमला हुआ और उस लश्कर ने उनके फिर ईंट से ईंट बजा दी। ये मिसाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी, जिसने मेरी बात मान ली, जिसने नहीं मानी। इसी तरह एक मिसाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दी, ये भी बड़ी मारूफ हदीस है, आपने सुनी हुई हो, बुखारी शरीफ में मौजूद है। आपने फरमाया कि ये जो सफर है, जो करने के काम है, जो ना करने के काम है, ना करने के काम वहां से निकल के करने के कामों की तरफ जाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मसलुल मुदहिन फी हुदूदिल्लाह वल वाकी फीहा। एक मिसाल है, ये उन लोगों के लिए है जो अल्लाह ने हदें कायम कर दी, उन हदों से जो लोग इधर हैं, जो लोग इधर हैं, जो लोग उन हुदूद के अंदर मजे से जिंदगी गुजारते हैं, और कुछ लोग हैं वो कहते हैं ना ये अल्लाह की हुदूद है, उधर नहीं जाना। इसकी मिसाल क्या है? फरमाया कि इसकी मिसाल मासल कौमिन इस्तहमू सफीना, कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने एक कश्ती पे सवार हुए और कश्ती 2 मंजिला थी, उन्होंने आपस में कुरानदाजी कर ली। कुछ लोग कश्ती के ऊपर वाले हिस्से में चले गए, कुछ लोग कश्ती के नीचे वाले हिस्से। फसार अबादहुम फी असफलिहा वसार अबादहुम फी आला। एक हिस्सा कौम का वो ऊपर वाले हिस्से में और ऊपर वाली मंजिल में, आधे लोग नीचे वाली मंजिल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसाल बयान फरमा, अल्लाह अकबर, फरमाया वो जो नीचे वाले हैं ना, उनको अब पानी की जरूरत पड़ती है। यमुर्रू नबिल माई अलल लदीना फी आलाहा, वो जो नीचे वाले हैं उनको पानी की जरूरत पड़ती है, और जब पानी लेना है तो उनको ऊपर जाना पड़ता है।
جب اوپر جاتے ہیں تو ان کے اوپر سے، ان کے نیچے سے گزرتے ہیں، ان کے اندر سے گزرتے ہیں. اب ظاہر ہے کوئی آرام کر رہا ہے، کوئی لیٹا ہوا ہے، کوئی بیٹھا ہوا ہے، ان کے اندر سے گزرتے ہیں، اوپر چڑھتے ہیں، پھر جا کے وہاں سے سمندر سے پانی لیتے ہیں، پانی لے کے پھر واپس آ کے نیچے والے اپنی کشتی کے یا جو جہاز ہے ان کا بحری جہاز، اس کے نیچے والے حصے میں آتے ہیں. تو بار بار پانی کی ضرورت پڑتی ہے، بار بار وہ جاتے ہیں. فتعذوا به، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس سے تکلیف تو ہوتی، اوپر والوں کو تکلیف تو ہوتی. اب اوپر والوں کو تکلیف ہوتی ہے تو اس نے کیا کیا کہ اس نے اخذ فاسن، اس نے کلہاڑا پکڑا. فجعل ينقر اسفل السفینہ، اس نے کہا کہ چھوڑیں یہ، میں بار بار اوپر جاتا ہوں، لوگ بھی تکلیف میں مبتلا ہوتے ہیں، میں ایسے کرتا ہوں ادھر نیچے سے سوراخ کر لیتا ہوں، نیچے سے سوراخ کر لیتا. اس نے کلہاڑا پکڑا اور کلہاڑا پکڑ کے کشتی کو مارنا شروع کر. اللہ اکبر. اب اوپر والوں نے دیکھا بھی پتہ نہیں نیچے کیا ہو رہا ہے، وہ آگے سارے آ کے اس سے پوچھا مالک یہ کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا سادہ سی بات ہے کہ تمہیں تکلیف ہوتی ہے، تعزی تم بھی، تمہیں میرے اوپر جانے آنے سے تکلیف ہوتی ہے. ولا بدلی من الماء، اور میں پانی کے بغیر رہ نہیں سکتا، مجھے پانی کی ضرورت ہے، پانی کے بغیر میں رہ نہیں سکتا، تم لوگ تکلیف میں مبتلا ہوتے ہو، اب میں اور کیا کروں، میں نے تو ادھر سے ہی سوراخ کر کے پانی لینا ہے. اور معلوم ہے آپ لوگوں کو کہ کشتی کے نیچے سے سوراخ کر دینے کا کیا مطلب ہوتا ہے، کشتی کو نیچے سے توڑ دینے کا کیا مطلب ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب دیکھیں وہ جو اوپر والے ہیں وہ اگر کہیں کہ ٹھیک ہے چین سے بیٹھے رہتے ہیں، وہ اپنے حصے میں کلاڑے مار رہا ہے، خیر ہے، وہ جو کرتا ہے اس کو کرنے دیں، خیر چین سے آرام سے وہ جا کے اوپر بیٹھ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اخذوا علی یدی، اگر انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، اس کو کلاڑے نہیں مچلانے دیے، اس کو کشتی میں سوراخ نہیں کرنے دیا، ان اخذوا علی یدی، اگر انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، انجو انفسہم، انجوہ ونجو انفسہم، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ خود بھی بچ گئے اور انہوں نے ان کو بھی بچا لیا، سارے ہی بچ گئے نا. اور اگر اس نے انہیں ہاتھ نہیں پکڑا اور ان ترکو چھوڑ دیا، چھوڑیں جی، جیسے ہم بڑے مزے سے زندگی گزار رہے ہیں، ہم کہتے ہیں نو جی نو، پرائیویٹ لائف ہے، ہر شخص کی اپنی زندگی ہے، میری زندگی، میرا گھر، میرا جسم، میری مرضی، میرا معاملہ، اور کسی کو کسی کے معاملے میں دخل دینے کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ کے بندو، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈرا دیا ہے کہ تمہارے اکیلے کا بیڑا غرق نہیں ہونا، یہ پوری قوم کا بیڑا غرق ہونا ہے، تو پھر ہم نے نکلنا تو ہے. ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، کچھ کرو گے تو بچو گے، دوڑ لگاؤ گے تو بچو گے، فوری طور پر کوئی ایکشن کرو گے تو بچو گے، ورنہ بچنے والا معاملہ کوئی نہیں. اللہ اکبر. فرمایا اگر اس کو چھوڑ دیا، ان ترکوہ اہلکوہ واہلکوا انفسہم، اس پاگل کو تو پتا نہیں ہے کہ وہ جو سوراخ کر رہا ہے وہ خود بھی ہلاکت میں جا رہا ہے اور سارا قوم کا بیڑا غرق کر رہا ہے. اگر انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تو خود بھی بچ گئے، اس کو بھی بچا لیا، اور اگر ہاتھ نہ پکڑا تو خود بھی گئے، اہلکوا ہو، اس کو بھی انہوں نے ہلاک کر دیا، واہلکوا انفسہم، اپنے آپ کو بھی ہلاک کر دیا. جب عذاب آتا ہے تو پھر ایک کا بیڑا غرق نہیں ہوتا، پھر ساری قوم کا بیڑا غرق ہوتا. بخاری شریف کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی اللہ تعالی کا اذا انزل اللہ تعالی عذابا بقوم، جب اللہ کسی قوم پر عذاب نازل کرتا ہے نا، تو وہ عذاب کسی ایک جگہ نہیں آتا، اصاب العذاب من کان فیہم، پھر عذاب یہ نہیں دیکھتا کہ یہ مسجد میں بیٹھنے والے ہیں خیر ہے، پھر اللہ کا عذاب یہ نہیں دیکھتا کہ یہ تو ہر وقت سجدے میں پڑا رہتا ہے خیر ہے، پھر اللہ کا عذاب یہ نہیں دیکھتا کہ ان میں نیک کتنے ہیں، بد کتنے ہیں، ان میں مجرم کتنے ہیں،
اور بے گناہ کتنے ہیں، پھر اللہ کا عذاب یہ نہیں دیکھتا. اصحاب العذاب من کان فیہم، پھر اللہ کا عذاب ساری قوم کا بیڑا غرق کر دیتا. ہاں البتہ یہ ضرور ہے، ثم بعثوا علی اعمالہم، قیامت والے دن جب اللہ تعالیٰ اٹھائے گا دوبارہ زندہ کر کے، تو ہر شخص اپنے اعمال کے مطابق اٹھے گا. جو جنتی ہیں وہ جنتی کی حیثیت سے اٹھیں گے، جو جہنمی ہیں وہ جہنمی کی حیثیت سے اٹھیں گے، بچے ہیں وہ بے گناہ ہیں. تو یہ جو بے گناہ ہی ہے، کون کس کے اعمال کیسے ہیں، یہ آخرت میں جا کے پتہ چلے گا. یہاں دنیا میں جب عذاب آتا ہے وہ تو سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بیان اللہ نے کہلوایا، ففروا الی اللہ، سارے دوڑ پڑو. آج سے وعدہ کر لو کہ اللہ ہم ہر وہ کام چھوڑیں گے جو تیری اور تیرے نبی کی نافرمانی کا کام ہے، اللہ ہر وہ کام کریں گے. یہی ففروا الی اللہ، ہر وہ کام کریں گے جو تیری خوشنودی کا کام، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کا کام. ہر کام سے پہلے یہ سوچ لو، یہی ففروا الی اللہ ہے، انی لکم منہ نذیر مبین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈرا کے، انذار فرما کے، تنبیہ فرما کے، وارننگ دے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے. اب قیامت تک کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کامل اور مکمل رہنمائی. اگر اس سے رہنمائی لے کر ہم آج اپنی سرگرمیوں کا، اپنی زندگی کی جو تگ و تاز ہے، اس کا اگر ہم ڈسپلن طے کر لیں گے، تو انشاءاللہ ہم اللہ کے عذابوں سے بھی بچ جائیں گے، اور ہمیں ہم اللہ کی جو مہمانی ہے جو جنت کی صورت میں اہل ایمان کو ملنی، انشاءاللہ وہ بھی حاصل کر لیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.